अऊज़ु बिल्लाहि वालेकुम अस्सलाम रजीम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आज हम इंशाल्लाह ताला सबक नंबर 6 पढ़ेंगे। पिछले असबाक में हमने 5 जो असबाक हमने पढ़े, यानी 5 टोटल घंटे जो हमने इस कोर्स को दिए हैं, उसमें से पहले कुछ सवालात देख लेते हैं। मिन का मानी क्या है? चैट बॉक्स में जवाब दें। ये क्वेश्चंस आपको थोड़ा सा अलर्ट करने के लिए होते हैं कि आप एक्टिव हो जाएं और आप लोगों को भी ज्यादा मजा आएगा क्लास में जब आप खुद एक्टिवली। जी माशाल्लाह, रुखसाना, गुलजार, ज़िशान, हुमा, शम्स, जी माशाल्लाह, रेहाना, कौसर, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, जी माशाल्लाह, नुसरत, सामिया, जी बिल्कुल सही। सिरात का मानी बताएं। सिरात, जी फातिमा नजर, जी बिल्कुल ठीक। इरफाना, अमाद, जी माशाल्लाह, एम ज़िशान, बिल्कुल सही। रेहाना, कौसर, हुमा, नुसरत, जी माशाल्लाह, बिल्कुल सब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अल्लाह अकबर का मानी, ये थोड़ी सी आपकी ना रिवीजन हो जाती है, इस तरह आपको भी याद आ जाता है कि आपने ये पढ़ा हुआ है। अल्लाह अकबर का मानी, जी हुमा, फातिमा, जी आमना, रेहाना, नुसरत, अमाद, तैयब, जी माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक। इरफाना, माशाल्लाह इरफाना, आप तो उर्दू टाइपिंग में लगता है काफी एक्सपर्ट हैं, पूरा आंसर टाइप कर लेती हैं। मिन रब्बिकुम का तर्जुमा कीजिए। मिन रब्बिकुम, फातिमा, हमाद, नहीं थोड़ा सा सोचें आप लोग। मिन रब्बिकुम, जी सिस्टर इरफाना, जी बिल्कुल ठीक। हुमा ठीक कह रहे हैं, माशाल्लाह से, बिल्कुल ठीक। चलें जी, अब यहाँ पर हम चैट बॉक्स को रोकते हैं, अब और आज का सबक का आगाज करते हैं। आज का सबक, आज के सबक में हम अजान के बाद जो फजर की अजान में कलमात कहे जाते हैं वो पढ़ेंगे, अकामत और वुजू के बाद की दुआ। ग्रामर में नए चीजें पढ़ेंगे जो हम आजकल पढ़े हैं, हरूफ, उनमें से नए हरूफ होंगे बी, फी, ई और अला। और आखिर में आप लोगों के शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम। इस सबक में 6 नए अल्फाज हैं जो कुरान में तकरीबन 3796 बार है, यानी आज के 1 घंटे में हमने इंशाल्लाह ताला कुरान में आने वाले तकरीबन 3800 या 3800 अल्फाज जो हैं वो सीख लेंगे। एक्चुअली तो हम शायद सिर्फ 6 अल्फाज सीखेंगे, लेकिन वो अल्फाज क्योंकि कुरान पाक में इतनी बार आए हैं तो हम इंशाल्लाह ताला ये अल्फाज हमें कुरान पाक के तकरीबन 3800 अल्फाज हमें सिखा देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 6 के अख्ताम तक हम लोग 63 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 23,267 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। साथ होमवर्क बिल्कुल ना भूला करें, ये आपके फायदे के लिए है और बहुत आसान चीज है। अब हम बढ़ते हैं सबक की तरफ। फजर की अजान में हय्या अलल फलाह के बाद 2 मरतबा ये अल्फाज भी कहे जाते हैं, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। अब हम देखते हैं इसके मीनिंग्स की तरफ, मानी की तरफ। अस्सलातु हम पढ़ चुके हैं, नमाज। खैरुन, खैरुन का मतलब है बेहतर। खैरुन का लफ्ज कुरान पाक में 176 बार आया है। खैरुन का मतलब क्या है? बेहतर। उर्दू में भी इस्तेमाल होता है ना खैर का लफ्ज। मिनन नौम, मिन से हम पढ़ चुके हैं, मिन का मतलब से। और अन-नौम, नौम कहते हैं नींद को, नौम कहते हैं नींद को। और अन-नौम से हमें पता चल रहा है ये क्या है? इस्म है। अब हम इसके असबाब की तरफ बढ़ते हैं। नींद मौत के बराबर है और नमाज असली जिंदगी है। यानी जब हम नींद में होते हैं तो ये नींद एक तरह से टेम्परेरी मौत है, आर्जी मौत है।
تو اور نماز کیا ہے؟ ہماری اصل زندگی ہے. نماز اللہ کی پکار ہے اور نیند ہمارے نفس کی پکار ہے. نیند جسم کے لیے راحت ہے اور نماز روح کے لیے راحت ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ موسیقی روح کی غذا ہے، وہ بالکل غلط کہتے ہیں. روح کی غذا عبادت ہے اور نماز عبادات میں سب سے پہلے نمبر پر ہے. تو جس طرح جسم کو راحت پہنچنے کے لیے نیند ضروری ہے، اسی طرح روح کو راحت پہنچانے کے لیے نماز ضروری ہے. نیند جسم کے لیے راحت ہے، مگر یہ بات یاد رکھیے، یہ سائنٹیفکلی بھی پروف ہے کہ صبح فجر کے وقت سونا جسم کے لیے راحت نہیں بلکہ نقصان دہ ہے. اکثر دل و دماغ پر بیماری کا حملہ صبح کے وقت ہی میں ہوتا ہے. صبح کے وقت جو فضا میں تازگی ہوتی ہے وہ جسم کے لیے بہترین دوا ہے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر ڈاکٹرز جو ہیں وہ بھی صبح کے وقت سیر کرنے کا، واک کرنے کا مشورہ دیتے ہیں. کیونکہ مطلب جو آپ واک تو آپ رات میں بھی کر رہے ہیں تو اس کا فائدہ ہے، لیکن جو واک آپ صبح کے وقت کرتے ہیں اس کا زیادہ فائدہ ہے. کیوں؟ کیونکہ اس وقت فضا میں تازگی ہوتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب آپ فجر کے لیے اٹھیں گے تو نماز کی برکات بھی آپ کو حاصل ہوں گی اور صبح جلدی اٹھنے کے فوائد بھی آپ کو حاصل ہوں گے. اب اس تصور کے ساتھ اور دعا مانگتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز فجر کے لیے اٹھنے اور نماز فجر ادا کرنے کی توفیق دے اور اس کی برکات سمیٹنے کی توفیق دے، اس ٹکڑے کو پڑھیں. الصلاۃ خیر من النوم، نماز بہتر ہے نیند سے. 30 سیکنڈ آپ کے. نوم کم کا معنی بتائیں. نوم کا میں نے مطلب آپ کو بتا دیا، کم کا آپ کو پتا ہے. اب آپ بتائیں نوم کم کا مطلب کیا ہوگا؟ چیٹ باکس میں لکھیں. ٹیسٹ ہو جائے گا نا آپ کا. فاطمہ نظر، ریحانہ، نصرت، ہما، رخسانہ گلزار، جی ماشاءاللہ. اماد، جی بالکل صحیح. سعدیہ، امین عالم، طاہرہ پروین، جی ماشاءاللہ بالکل ٹھیک. جب نماز کے لیے اقامت کہی جائے تو اذان کے کلمے دہرائے جاتے ہیں، یا اذان کے کلمات آپ نے سنے ہوں گے. جب جو لوگ نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے اذان کے کلمات دہرائے جاتے ہیں اور اس کے بعد حی علی الفلاح کے بعد قد قامت الصلاۃ، یقیناً نماز کھڑی ہو گئی، 2 بار کہی جاتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں ان کے میننگ. قد، قد کا مطلب ہے البتہ، ہو چکا، آلریڈی، یقیناً، مطلب جو کنفرمڈ ہے وہ ہو چکا ہے. البتہ ٹھیک ہے، آلریڈی ہو چکا ہے. قامتی، کھڑی ہو گئی. اب اذان جو ہے وہ اس بات کا اعلان ہے کہ لوگ مسجد میں آئیں، اور اقامت اس بات کا اعلان ہے کہ جو لوگ مسجد میں آئے ہوئے ہیں ان کے لیے جماعت کھڑی ہو گئی ہے. یعنی اگر وہ کسی نوافل میں یا کسی اور چیز میں مصروف ہے تو وہ نماز کے لیے کھڑے ہو جائے. اذان لوگوں کو گھروں سے مسجد میں بلانے کے لیے، اور اقامت مسجد میں موجود لوگوں کے لیے جماعت کھڑی ہونے کا اعلان ہے. اب ہم دیکھتے ہیں وضو سے پہلے اور بعد کے اذکار. وضو سے پہلے ایتھینٹیکلی کوئی بھی دعا جو ہے وہ پروف نہیں ہے. صرف اور صرف بسم اللہ ہی، شروع اللہ کے نام سے یا نام سے اللہ کے، جو ہم آلریڈی کر چکے ہیں، یہ کہی جاتی ہے. یعنی وضو کا آغاز کرنے سے پہلے بسم اللہ ہی پڑھیں. اب وضو کی بعد کی دعا پڑھنے سے پہلے ہم اس کی فضیلت دیکھ لیتے ہیں. وضو کے بعد کی دعا کی فضیلت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو کوئی بھی دھیان سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے. کتنی خوبصورت بات ہے، کتنی آسان چیز ہے کہ یہ دعا جس کو بھی ہم پڑھنے جا رہے ہیں، بہت آسان دعا ہے.
شاید آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو تو پہلے سے آتی بھی ہوگی، اور اگر نہیں آتی تو آج کے بعد آپ اس کو یاد کر لیں، کیونکہ اس میں یاد کرنے والے صرف 3 الفاظ ہیں، باقی ہمیں آلریڈی آتے ہیں۔ تو اگر کوئی شخص، کوئی بھی انسان بالکل دھیان سے پورے صحیح طریقے سے، اتھینٹک طریقے سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے، تو جنت کے 8 دروازے، یعنی جنت کے جو 8 دروازے ہیں وہ اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے۔ یہ بہت بڑی سعادت ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں دعا کون سی ہے۔ سب سے پہلے اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ یہ ہم اذان میں بھی پڑھ چکے ہیں، اس کی تشریح جو ہے اذان میں ہم کر چکے ہیں۔ اور یہ الفاظ پڑھتے وقت اپنی موت کو یاد رکھیں، کیونکہ موت کو یاد اس لیے رکھنا ہے کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اور قریب المرگ شخص کو بھی لا الہ الا اللہ کی تلقین کریں، یہ مسلم شریف کی حدیث ہے۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ سسٹر شہناز کہہ رہی ہیں کہ ان کا آواز نہیں آ رہی، کسی اور کو بھی ایشو ہے آواز نہیں آ رہی؟ سب کو آ رہی ہے، آ رہی ہے میم آواز۔ ری جوائن کر کے دیکھیں، دوبارہ سے جوائن کر کے دیکھیں۔ جزاک اللہ۔ ہم نے آپ کو ایک ایمرجنسی ڈاکٹر کی بات بتا دی جب ہم نے اس کے بارے میں پڑھا تھا کہ اپنی سروس کے دوران اس نے شاید 10-12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا، اور ان میں سے صرف 1-2 لوگوں نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا۔ تو اس کلمہ کی اہمیت کو ذہن میں رکھیں، اور اگر اللہ کا زبان پر رہے گا تو مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا۔ ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں کہ آپ کتنی ساری چیزیں ہیں، کتنے سارے کلمات ہیں جن میں لا الہ الا اللہ ہے۔ اب اگر آپ کو یہ ساری چیزیں اگر آپ یاد کر لیتے ہیں، اور جس طرح سے جیسے کہ وضو کی دعا ہے، وضو کے 5 وقت تو ہم نے کم از کم وضو کرتے ہیں نا، تو اگر ہم 5 وقت یہ لا الہ الا اللہ کہیں گے تو ہماری عادت پختہ ہوتی جائے گی، اور جتنا ہم بار بار یہ الفاظ اپنے منہ پر لائیں گے اتنا ہی ہمیں یہ الفاظ جو ہے ہماری زبان پر رہیں گے، اور مرتے وقت بھی ہمیں یہ کلمہ نصیب ہوگا۔ اگلا ٹکڑا ہے اس میں وحدہ لا شریک لہ، وحدہ، وحدہ اکیلا، اور ہو ہم پڑھ چکے ہیں وہ کے لیے آتا ہے، وحدہ وہ اکیلا ہے، کس کے بارے میں؟ اللہ تعالیٰ کے بارے میں۔ واحد، احد، توحید، یہ سارے الفاظ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اکیلے ہونے کو، اللہ تعالیٰ کی یکتائی کو ظاہر کرتے ہیں۔ تو وحدہ وہ اکیلا ہے، لا شریکہ، لا نہیں ہم پڑھ چکے، نہیں ہے، شریکہ کوئی شریک۔ شریک کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، ساتھی، پارٹنر، جیسے شریک زندگی، شریک کار، کاروبار کا شریک، یہ جو ہے یہ آپ کے ساتھ جو لوگ ہوتے ہیں، جو آپ کے پارٹنر ہوتے ہیں، ان کے لیے یہ لفظ ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا کوئی پارٹنر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں، وہ اکیلا ہے، نہیں ہے کوئی شریک۔ شریک کی جمع شرکا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جیسے کہ میں نے بتایا، شریک حصہ دار یا پارٹنر کو کہتے ہیں۔ شرک اور مشرک کے الفاظ بھی جو ہیں وہ شریک سے ہی نکلے ہیں، جو یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہراتا ہے اس کو ہم مشرک کہتے ہیں، اور شریک ٹھہرانے کو شرک کہتے ہیں۔ تو نہیں ہے کوئی شریک لہو، اس کا، اس کے لیے، یہ بھی ہم نے پڑھا ہے ابھی پچھلے سبق میں ہم نے پڑھا، سوری اس سے پچھلے میں آئی تھنک پڑھا تھا، لہو اس کا یا اس کے لیے، تو وہ اکیلا ہے، نہیں ہے کوئی شریک اس کا۔ اب دیکھتے ہیں اس کے اسباب۔ وحدہ لا شریک لہ، اس کی وحدانیت کا پھر سے دوبارہ سے اقرار دوسرے الفاظ میں۔ پہلے ہم نے کیا کہا؟ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا۔ اب دوسری دفعہ پھر ہم کیا بتا رہے ہیں؟ کہ وہ اکیلا ہے اور نہیں ہے کوئی شریک۔ 2 دفعہ پھر سے اس کو دہرایا جا رہا ہے، کل 3 دفعہ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ شرک سے مکمل بیزاری کا اعلان ہے، شرک سے مکمل طور پہ ہم نے پرے رہنا ہے۔ کیوں؟ ورنہ نجات ہی مشکل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ شرک کو ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ شرک کے علاوہ تمام گناہ معاف ہو سکتے ہیں لیکن شرک معاف نہیں ہوگا۔
اب شرک کی خطرناکی کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو پڑھیں. وحدہ لا شریک لہ، وہ اکیلا ہے، نہیں ہے کوئی شریک اس کا. علم، سکھائیے، اپنے ساتھ بیٹھے لوگوں کو بھی اس کے بارے میں بتائیے. وحدہ لا شریک لہ، وہ اکیلا ہے، نہیں ہے کوئی شریک اس کا. 15 سیکنڈ آپ کے. اگلی بات، وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں گواہی دیتا ہوں یا دیتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہے. وَأَشْهَدُ، اور میں گواہی دیتا ہوں یا دیتی ہوں، یہ ہم پڑھ چکے ہیں. اَنَّ، کہ اس کے بارے میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نیا لفظ کیا ہے؟ عبدہ. عبد کا مطلب ہے بندہ. عبداللہ، اللہ کا بندہ. تو عبدہ، اس کے بندے. اس کا کس کے؟ اللہ تعالیٰ کی، کیونکہ ہم پہلے اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات کر رہے ہیں نا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. اگلی گواہی کیا دینی ہے؟ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبدہ، عبدہ اس کے بندے ہیں. عبد کی جمع عباد ہے کہ، اور رسولہ، اور اس کے رسول ہے. کس کے رسول ہے؟ اللہ تعالیٰ کے. کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہے. اب اس کی جو ہے اوپر اشہد ان محمد رسولہ، اس کی جو ہے ہم نے جو اس کے بارے میں تشریح ہے جو اذان کے کلمات میں پڑھ چکے ہیں. لیکن یہاں پر ایک لفظ زیادہ ہے. کون سا؟ عبد، جس کا مطلب ہے بندہ. اس لفظ کے زیادہ ہونے کی ریزن کیا ہے؟ ہمیں تو پتہ ہے کہ اگر ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اشہد ان محمد رسول اللہ، تو اللہ تعالیٰ کے رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رسول ہے، بندے بھی ہیں، ہمیں پتہ ہے. لیکن یہاں پہ اس کے اضافہ کیوں کیا گیا ہے؟ کیونکہ پچھلی امتوں نے نیک لوگوں کو ان کے زبردست کارناموں کی وجہ سے ان کو خدا کا بیٹا یا خدائی میں شریک بنا دیا تھا. جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کا ایک کانسیپٹ ہے، یا حضرت عزیر کے بارے میں ایک کانسیپٹ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں. تو یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی مرتبے کو بیان فرما کر کہ وہ اللہ کے بندے ہیں اور رسول ہیں. یعنی وہ بندوں میں تو افضل ترین انسان ہے، لیکن بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہے. اور اس طرح سے مومن اس بات کو ہر نماز میں یہ اس بات کی گواہی دیتا ہے، اور اس گواہی دے کر اس امت میں شرک کے دروازے کو بند کیا گیا. یہ اضافہ اس لیے کیا گیا ہے کہ یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے ہیں. although وہ بندوں میں سے افضل ترین ہیں، لیکن ہیں وہ اللہ کے بندے. نعوذ باللہ کسی بھی طرح سے اللہ کا شریک نہیں ٹھہرایا جا سکتا. ہم سب کو اللہ نے بنایا اور اس دنیا کی ہر چیز کو بھی، اس لیے ہمیں اس کا سچا بندہ بن کر رہنا چاہیے. اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سب سے بہترین عبد یعنی بہترین بندے ہیں، اور ہمارے لیے اسوہ حسنہ، بہترین نمونہ ہے. اس تصور کے ساتھ کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور ہم نے یہ گواہی ہر نماز میں بھی دینی ہے اور نماز سے پہلے وضو کے بعد دعا پڑھتے ہوئے بھی دینی ہے. 30 سیکنڈ آپ کے. عبدہ کا ترجمہ. فاطمہ، امینہ، ریحانہ، کوثر، شہناز، قیوم، رخسانہ، وجیہہ، سعدیہ، نلیم، حماد، ہما، مسز کریم.
اب آپ نے بی یہاں پر کیوں کہا؟ کیونکہ ہم نے پڑھا اس کے بندے، وہ احتراماً ہم نے اس کے بندے کہا، ایکچولی عبدو کا مطلب اس کا بندہ ہی ہوتا ہے، بندے جمع میں آ جائے گا. ٹھیک ہے، اب ہم اگلا دیکھتے ہیں، اگلا سبق. اگلی بات اس میں کیا ہے جو ہم نے یاد رکھنی؟ یہ والا پہلے والے جو الفاظ تھے یہ تو ہم میں سے ہر ایک کو الحمدللہ آتے ہیں، یاد ہے، ان کا ترجمہ بھی یاد ہے. اب آگے ہم دیکھتے ہیں اللہم اجعلنی من التوابین، اے اللہ بنا دے مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے. کیسے اس کا ترجمہ اب ہم دیکھتے ہیں لفظ با لفظ. اللہم، اے اللہ، یہ ہمیں پتہ ہے، آلریڈی ہم پڑھ چکے ہیں، اور بہت ساری دعاؤں کا آغاز جو ہے وہ اللہم سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی دعائیں ہیں وہ تقریباً تمام کی تمام اللہم سے جو ہماری سنت میں ہیں اور احادیث میں دعائیں ہیں، وہ زیادہ تر دعائیں جو اللہم سے سٹارٹ ہوتی ہیں. اللہم، اے اللہ. اچھا، اب یہاں پہ الف کے اوپر حرکت نہیں ہے. اگر کیوں حرکت نہیں؟ کہ جب ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے تو ہم پڑھیں گے اللہم اجعلنی، لیکن اگر ہم نے اللہم کو الگ پڑھا ہے اور اجعلنی تو وہ اجعلنی پڑھیں گے. اب اجعل کیسے بنا ہے؟ اجعل انشاءاللہ تعالی ہم اسی کورس میں کچھ اسباق کے بعد ہم پڑھ لیں گے کہ یہ کیسے بنا ہے. فی الحال آپ اس کو یاد رکھ لیں، اجعل بنا دے، نی مجھے، نی کا تو ہم نے پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے، اجعل نی بنا دے مجھے، من التوابین، من تو ہم پڑھ چکے ہیں سے، اور التوابین. اب توابین کا مطلب کیا ہے؟ ایک لفظ ہے تابا، تابا کا مطلب ہے پلٹا، توابین تابا سے نکلا ہے، اور تائب کا مطلب ہے پلٹنے والا. اب تواب کون ہے؟ تواب وہ ہے جو بار بار پلٹے، بار بار پلٹنے والا، بار بار توبہ کرنے والا. توبہ کرنے والا اللہ کی طرف پلٹتا ہے نا، تو تواب کس کو کہتے ہیں؟ بار بار پلٹنے والے کو. تو اس کا مطلب کیا بنے گا کہ اے اللہ بنا دے مجھے بار بار پلٹنے والوں میں سے، بار بار توبہ کرنے والوں میں سے، خوب توبہ کرنے والوں میں سے. وجعلنی من المتطہرین، وجعلنی، ابھی ہم نے اور بنا دے مجھے من المتطہرین، پاک صاف رہنے والوں میں سے. متطہرین کا مطلب ہے، متطہر کا یہ جمع ہے متطہرین، اور اس کا مطلب ہے پاک صاف رہنے والا. اب ہم دیکھتے ہیں اس سے اسباق کیا حاصل ہوتے ہیں. انسان بار بار غلطیاں کرتا ہے، جو کام نہیں کرنے ہوتے وہ بھی کرتا ہے، یا جو کام کرنے ہوتے ان کو صحیح طریقے سے نہیں کرتا. بس ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم جو اللہ تعالی کام کر رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے سے یا ان کی رضا کے یہ کر رہے ہیں، لیکن بعض دفعہ ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا لیکن ہم غلطی کر جاتے ہیں. اس لیے اس بات کی شدید ضرورت ہے کہ وہ بار بار توبہ کرے، بار بار معافی مانگے اللہ تعالیٰ سے. اب توبہ کی شرائط کیا؟ توبہ کی پہلی شرط یہ کہ انسان سب سے پہلے غلط کام کرنے سے رک جائے، یعنی جو کام وہ اللہ کی مرضی کے بغیر، اللہ کے حکم کے خلاف کر رہا ہے اس سے رک جائے. اس کے بعد کیا ہے کہ غلطی جو ہو چکی ہے اس پر شرمندہ ہو اور آئندہ نہ کرنے کا ارادہ کرے، اور اگر کسی کا حق مارا ہے تو ان کا وہ حق لوٹا دے. اگر کسی انسان کا کوئی حق مارا ہے کسی بھی طریقے سے تو وہ لوٹانا بھی ضروری ہے توبہ کرنے کے لیے. یہ بھی توبہ کی شرائط میں سے ہے. اب اگلی بات ہے بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. پاکی سے مراد صرف لباس یا مکان یا آپ کے بیٹھنے اٹھنے کی جگہ کی پاکی نہیں ہے، بلکہ عقیدہ اور خیالات کی پاکی بھی ہے، بلکہ ہر قسم کی پاکی. تو یہاں پہ کیا دعا کر رہے ہیں ہم؟ کہ اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کی پاکی نصیب کرے. ہمیں پاک صاف رہنے والوں میں صرف ظاہری طور پہ صفائی ضروری نہیں ہے، ہمارے عقیدے کی، ہمارے خیالات کی، ہمارے دل کی صفائی بھی ضروری ہے. اب اس تصور کے ساتھ یہ پڑھے اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین، اے اللہ بنا دے مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. 30 سیکنڈ آپ کے. کیا
इजअलनी के मानी बताएं। इजअलनी अभी मैंने बताया ना। इजअलनी। फातिमा, तैयब, वजीहा, मुझे बना दे। या मदीहा, रुखसाना, हुमा, नुसरत, जी माशाल्लाह बिल्कुल सही। सामिया, रेहाना, अमाद, जी बिल्कुल सही। शहनाज, कयूम, जी आप लोग सब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अत्तव्वाबीन, अत्तव्वाबीन, मोहम्मदी रोम, तैयब। जरा गौर से देखें, आसिया, गुलजार, वजीहा, ताहिरा, परवीन, अमाद, जी माशाल्लाह। हुमा, मदीहा, रुखसाना, जी बिल्कुल ठीक। खूब तौबा करने वाले। अच्छा, अभी मैंने शुरू में क्या बात बताई थी, जो वुजू के बाद ये दुआ पड़ेगा तो उसके लिए क्या होगा? जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे। बोलो, जन्नम के 7 दरवाजे खुल जाएंगे। बिल्कुल सही माशाल्लाह जी। चैट बॉक्स में तेजी से जवाब आ रहे हैं। अल मुत्तताहिरीन का मानी वो लोग जो, अच्छा इसमें एक से जायद जवाब भी हो सकते हैं, ये जहन में रखें। अमीना आलम, अलीहा जैनब, फजीहा, जी बिल्कुल सही। आसिया गुलजार बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सही। फातिमा, तैयब, जी बिल्कुल सही। सच्ची तौबा का तरीका ये है, इसमें भी एक से जायद जवाब। जी फातिमा, वजीहा, जी बिल्कुल ठीक माशाल्लाह बिल्कुल सही। आसिया, सादिया, तैयब, मदीहा, जी। अच्छा, वुजू की बाद दुआ में तौहीद पर जोर दिया गया कितनी मरतबा? 1 मरतबा, 3 मरतबा, 2 मरतबा या 4 मरतबा? पूरी दुआ जो मैंने शुरू से पढ़ाई, जी माशाल्लाह। वजीहा, हुमा, जी बिल्कुल ठीक। आसिया, अमीना, आपने ए सी दोनों लिखे हैं भैया, या सी है? चलें जी, चलें जी, अब यहाँ पे चैट बॉक्स रोक दें। अच्छा, अब मुझे ये बताएं आप लोग कि यहाँ पे हम छोटी सी ब्रेक लेते हैं, लेकिन उस दौरान मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेती हूँ कि क्या ये दुआ याद करनी मुश्किल है? क्या ये दुआ जो अभी हमने पढ़ी है, क्या ये मुश्किल है? जी रेहाना, रुखसाना, मदीहा, जी बिल्कुल सही। बिल्कुल भी मुश्किल नहीं। क्यों? क्योंकि याद रखने वाले अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे हैं मुझे याद, बिल्कुल जिनको याद है वो तो बहुत अच्छी बात है। और कुछ लोग कह रहे हैं याद हो भी गई, वाकई ऐसी याद होती है, हमें भी ऐसी याद हो गई थी, क्योंकि पहला जो हिस्सा है वो तो हमें ऑलरेडी आता है ना। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू, ये वशहदुन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये तो हमें ऑलरेडी आती है, ठीक है। रेहाना कौसर भी कह रही हैं याद है, लेकिन उसके बाद वाले जो अल्फाज है, अल्लाहुम्मा अज्अलनी मिनत तव्वाबीन वल मुतत्तहिरीन, ये सिर्फ ये उनमें भी हमने क्या याद रखना है? सिर्फ इल्नी अलनी, वो भी 2 दफा आया है, और तव्वाबीन और मुतत्तहिरीन बहुत आसानी से याद हो सकती है। और मुझे उम्मीद है कि जिन लोगों को नहीं भी याद, उनको या तो अभी याद होगी या कल तक ये याद हो जाएगी। तो और इस दुआ को पढ़ने का फायदा तो हमने पढ़ लिया कि कितना ज्यादा है। तो आज के बाद इंशाअल्लाह ताला हम सब कोशिश करेंगे कि जिस वक्त भी वुजू करें उसके बाद ये दुआ हम जरूर पढ़ें। आसिया करिए अल्हम्दुलिल्लाह याद हो गई, जी माशाल्लाह, वेरी गुड। मैंने बताया ना कि ये बहुत आसान है, इसमें मेरा कमाल कोई भी नहीं है, ये आप लोगों का कमाल है कि आपने इसको कंसंट्रेशन से समझा, इसलिए आपको याद हो गई। आसान तो ये है। चलें जी, अब हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 6B यानी ग्रामर के पार्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमने ग्रामर में क्या आज पढ़ रहे हैं। हम ग्रामर में लफ्ज की किस्में हम पढ़ रहे हैं, और उसमें क्या पढ़ें? हर्फ, या हर्फ में भी हरूफे जर, ठीक है। सबसे पहले अपने हाथ फ्री करें और सब लोग मेरे साथ ये करें, ठीक है। हर जो जो यहाँ जहां बैठा हुआ है ये आपने करना है। अगर शैतान आपको रोके कि आपकी उम्र नहीं है, ये कोई क्या बच्चों वाला काम है, तो आपने शैतान की बात नहीं सुननी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है और उसके बाद आपने मेरे साथ करना है।
سب سے پہلے کیا؟ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے۔ الفاظ کی 3 قسمیں، اسم ہم پڑھ چکے ہیں، کسی کا نام یا صفت اور اس کی پہچان کیا بتائی تھی؟ الف لام، تنوین، وانون، یانون یا الف تا۔ فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے گی، انشاءاللہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے۔ اور آج کل جو ہم پڑھ رہے ہیں حرف جو اسموں اور فعلوں کو ملائے۔ یہ ٹیبل ہم پہلے دن سے پڑھتے آ رہے ہیں، تو جلدی سے کوئی اس ٹیبل کو ریوائز کروا دے۔ کون کروائے گا؟ ہینڈ ریز کریں۔ فاطمہ نظر، جی ماشاءاللہ، ویری گڈ، آپ جلدی جلدی کروا ہوا دیں۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انت آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب۔ جزاک اللہ سسٹر، آپ نے اشارے کیے؟ جی کیے۔ ویری گڈ۔ سسٹر ریحانہ جی بالکل، آپ کے درمیان میں نماز تو ظاہر ہے سب سے ضروری ہے، آپ جا کے نماز پڑھ سکتے ہیں، آپ دوبارہ سے جوائن کر لیجیے گا یا آپ ریکارڈنگ سن لیا کریں۔ اب اصل میں ایشو یہ ہے کہ ہم لوگ اس کو ٹائمنگ، اگر کہیں نہ کہیں نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو اس وجہ سے تھوڑا سا ٹائمنگ کا ایشو آ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ۔ جی اگلا ٹیبل آپ لوگ جو سنا لیں وہ ہینڈ لوئر ڈاؤن کر لیں اور باقی لوگ رکھیں، میں اگلا ٹیبل ان سے سن لوں گی۔ چلیں جی، اب یہ والے الفاظ کے ٹکڑے جو ہیں جن کو ہم ضمائر متصلہ کہتے ہیں، سسٹر نرگس نعیم آپ کروائیں۔ ہو اس کا، ان سب کا آپ کا، یہ میرا، کم آپ سب کا، نا ہمارا۔ چلیں جی، اب ربو کے ساتھ ہم نے یہ والے جو ٹکڑے تھے یہ جوڑ کے ٹیبل بنایا تھا۔ اماد آپ کروائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربہ اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب۔ جزاک اللہ۔ اب پچھلے سبق میں ہم نے لی، من اور ان کے بارے میں پڑھا تھا۔ لی کا مطلب ہے لیے، من سے، اور ان جو ہے وہ سے، یعنی کسی کے بارے میں جب سے کہا جائے گا تو وہ ان ہوگا۔ اب اس کے ساتھ یہ 3 حروف جو ہیں یہ ان ضمائر کے ساتھ جڑ کر تقریباً 5000 بار آئے ہیں، اور ہم نے صرف 3 نئے الفاظ سے قرآن پاک کے 5000 نئے الفاظ سیکھ لیے تھے۔ اب یہ والا جو ٹیبل ہے طاہرہ پروین، آپ جلدی جلدی آپ یہ لا والا آپ کروا دیں، پھر اگلا ہم کسی اور سے کرواتے ہیں۔ لا والا طاہرہ پروین۔ لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لنا ہمارے لیے۔ جزاک اللہ۔ آسیہ گلزار آپ من کا ٹیبل کروائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ منہو اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے۔ جزاک اللہ۔ فاطمہ نظر آپ ان کا کروائیں۔ جی، انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سب سے۔ جزاک اللہ۔ اب ہم پچھلے اسپاق سے کچھ سوالات دیکھ لیتے ہیں۔ رسول من اللہ، رسول من اللہ، رسول کا ترجمہ آپ کو آتا ہے، اللہ کا آتا ہے، من کا پڑھ چکے ہیں۔ جی فاطمہ بالکل صحیح، ہما ماشاءاللہ ٹھیک، امینہ، آسیہ جی بالکل ٹھیک، اماد، رخسانہ۔ اچھا یہ رسول اللہ کی طرف سے بھی ٹھیک ہے اور ایک رسول اللہ کی طرف سے بھی ٹھیک ہے، لیکن رسول اللہ کی طرف سے میرا خیال ہے زیادہ ٹھیک ہے، اس کو میں کنفرم کر لوں گی ویسے۔ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، لی کا ہم نے پڑھا ہے نا، وا کا بھی ہمیں آتا ہے، مؤمنین مومن کی جمع، مومن مردوں کی جمع ہے، تو بتائیں۔ ملک اسد اللہ جی بالکل ٹھیک، فاطمہ،
रुखसाना, वा भी है ना शुरू में। मिन रब्बी ही, मिन से, रब्बी ही हम पढ़ चुके हैं। मिन रब्बी ही, थोड़ा सा और सोचें। हुमा शम्स, जी बिल्कुल ठीक। रब्बी ही है ना, मिन रब्बी ही, उसके रब की तरफ से ही। कोई बात नहीं, आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस हो जाएगी। चलें जी, अब हम आज का सबक पढ़ते हैं। आज के सबक में हम कुछ 3 नए हरूफ पढ़ेंगे। सबसे पहले गहरी सांस लीजिए, अपने आप को रिलैक्स कीजिए और दुआ मांगिए, रब्बी जिदनी इल्मा। ठीक है, आज के सबक में हम बी, फी, ई और अला पढ़ेंगे और ये 3 हरूफ 7 ज़मायर के साथ मिलकर 3617 बार आए। यानी आप ये आपके लिए सिर्फ 3 नए हरूफ हैं। ज़मायर हम ऑलरेडी हमें आते हैं, उनके साथ मिलाकर 3617 बार आए। सबसे पहले बी, बी को याद रखने के लिए बिस्मिल्लाही, हमने बिस्मिल्लाह के तर्जुमे में इसको पढ़ा भी था। बिस्मिल्लाही, बी का मतलब होता है से, ठीक है, साथ भी होता है। जब आप इसका किसी भी जगह पर तर्जुमा पढ़ेंगे तो आपको उस वक्त उसका जो तर्जुमे का कॉन्टेक्स्ट होगा उस वक्त आपको पता चल जाएगा कि बी किस मीनिंग में आया, से या साथ। ठीक है, अब सबसे पहले हम बी का टेबल पढ़ लेते हैं। एक दफा मैं करवा देती हूँ, फिर आप लोग करवाएंगे। बिही उससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, और बिहा उस औरत से। ये जो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, लेकिन अगर आप करवाना चाहें तो करवा सकते हैं, नाम। सिस्टर ताहिरा आप करवाएं। अमीना आलम, चलिए सिस्टर ताहिरा का जी। बिही उससे, बिहिम उन सबसे, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सबसे, बिना हमसे। जज़ाकल्लाह। अमीना आलम आप करवाएं। बिही इससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सबसे, बिना हमसे। जज़ाकल्लाह। अम्माद आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिही इससे, बिहिम इन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे। जज़ाकल्लाह। फातिमा नजर आप भी करवा दें। जी, बेही इससे, बिहिम इन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सबसे, बिना हमसे, जज़ाकल्लाह। बिहा उस औरत से। जज़ाकल्लाह। अब हम इसकी अरबी बोलचाल देख लेते हैं। ब्रदर जिशान, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप आंसर कीजिएगा, ठीक है। हलिल्लाहु रहीमुन बिही, हलिल्लाहु रहीमुन बिही। नामुल्लाहु रहीमुन बिही। आप मुझे इसका तर्जुमा बता सकते हैं? क्या अल्लाह रहीमुन, क्या अल्लाह उस पे रहीम है? जी बिल्कुल सही, क्या अल्लाह उस पे रहीम है? तो जवाब में जी हाँ, क्योंकि अल्लाह तो रहीम है ना, तो जवाब में हम क्या कहेंगे? जी हाँ, अल्लाह उस पे रहीम। अच्छा मैडम, हलिल्लाहु, मैंने जी सॉरी मैंने पूछना था, ये जो बिही है इसका मतलब उस या इस दोनों ही आ सकते जी हैं उसमें? जी, दोनों, उससे या इससे, दोनों में। और बी जो है ना, जैसे हमने ये देखे ना कि आप बी ही उससे या इससे, दोनों सूरतों में ये होगा। और बाहर जगह पे बी का मीनिंग साथ भी आता है, लेकिन यहाँ भी अगर आप देखें तो से और साथ में इतना फर्क नहीं है, ठीक है। उस हलिल्लाहु और इस आ रहीम, सकता है, जी उस और इस दोनों, उस जी और जी, इस दोनों ही मतलब दोनों है। में आ सकता है जी। हलिल्लाहु रहीमुन बिहिम, जी ब्रदर जिशान, हलिल्लाहु रहीमुन बिहिम। नाम अल्लाहु रहीमुन बिहिम। हलिल्लाहु रहीमुन बिका, ब्रदर जिशान आप कंप्लीट करवा देना, फिर अगला हम किसी और से करवाते हैं ना। हलिल्लाहु रहीमुन बिका, नाम अल्लाहु रहीमुन
बी बी, हाँ जी, मतलब बी जी, बी जी आएगा। हलिल्लाहु रहीमुन बिकुम, नाम अल्लाहु रहीमुन बिना। जज़ाकल्लाह। अगला लफ्ज है फी। फी को याद रखने के लिए, फी का मतलब है में, और फी को याद रखने के लिए जो जुमला है फी सबीलिल्लाही, हम लोग अक्सर बोलते हैं ना फी सबीलिल्लाही। फी सबीलिल्लाही का क्या मतलब है? अल्लाह की राह में। एक दफा मैं करवाती हूँ, फिर आप लोग करवाइएगा, ठीक है। फी ही उसमें, फीहिम उन सब में, फीका आप में, फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, और फीहा उस औरत में। जी अब हम करवाते हैं सबसे पहले जिसने अभी तक ना करवाया, चलें जी अमाद, क्योंकि इस नाम पे ज्यादा लोग होते हैं तो सबसे पहले अमाद, अमाद को ही मौका देते हैं जी। फीही इसमें, फीहुम इन सब में, फीका आप में, फिया मुझ में, फिकुम आप सब में, फिना हम सब में। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, वेरी गुड। सिस्टर ताहिरा परवीन, आप करवाएं। फी है उसमें, फी है उन सब में, फी का आप में, फी मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना फीना हम सब में। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर फातिमा नजर, आप करवाएं। जी, फी ही इसमें, फी हिम इन सब में, फी का आप में, फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, जज़ाकल्लाह। सिस्टर आसिया फीहा गुल, उस औरत में। जज़ाकल्लाह। सिस्टर आसिया गुलजार, आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फीही इसमें, फीहिम इन सब में, फीका आप में, फिया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हम बढ़ते हैं अरबी बोलचाल की तरफ, ठीक है। सिस्टर रेहाना कौसर, आप, और एक और नाम है, चलें ठीक है। सिस्टर रेहाना कौसर, मैं क्वेश्चन पूछूंगी और आप आंसर कीजिएगा, लेकिन उससे पहले हम एक नई जो लफ्ज है हमने आज हमने वो पहले पढ़ा भी है। खैर, खैर का मतलब क्या है? गुड, यानी बेहतरी। और अल्लाह ने हम सब में खैर रखी है, इसलिए हम जवाब भी इसका हाँ में देंगे इंशाल्लाह। खैर का लफ्ज हमने पढ़ा है ना, तो सिस्टर रेहाना आपने आंसर करना है। हल फीही खैर, नाम फीही खैर, हल फीहिम खैर। नाम फीहिम खैर। जी अच्छा, मुझे आप नाम फीहिम खैर का मतलब बताएंगे? हाँ जी, जी इसमें है कि क्या आप खैरियत से हैं? हम, नहीं हाँ नहीं, जी, फीही हम है ना, तो हम आंसर में क्या फीहिम करें? हम सब, वो हम सब नहीं, जी, फीहिम वो सब, वो फीहिम सब, अच्छा वो सब, अच्छा, ठीक है? फीहिम वो सब खैरियत से हैं जी जी, बिल्कुल। वो सब खैरियत से हैं। हल फीका खैर, वो सब। नाम फीहा खैर, हल फीकुम खैर। नाम फीना खैर। जज़ाक, हाँ हम सब खैरियत से हैं, ना हम के मानी में जी। जी बिल्कुल ठीक। अब अगला जो है लफ्ज वो है अला, ठीक है। अला का मतलब है पर, और इसको याद रखने के लिए अस्सलामु अलैकुम, हम कहते हैं ना अस्सलामु अलैकुम, इसका मतलब होता है आप सब पर सलामती हो। एक दफा मैं करवाती हूँ, फिर आप लोग करवाइएगा। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा उस औरत पर। ठीक है, एक दफा और करवा देती हूँ मैं। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा उस औरत पर। सिस्टर रुखसाना, आप करवाएं। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर,
अलिया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, अलैहा उस पर मोनस के लिए। जी जज़ाकल्लाह। अमाद आप करवाएं। अलैहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलैहि इस पर, अलैहिम इन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर। जज़ाकल्लाह। मिसेस नुसरत आप करवाएं। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ हम पर। जज़ाकल्लाह। अमीना आलम आप भी करवा दें एक दफा। अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर। जज़ाकल्लाह। अब हम करते हैं अरबी बोलचाल, ठीक है। कोई नया हाथ खड़ा करे, कोई ऐसा बंदा जिसने अभी तक आज तक कोई प्रैक्टिस नहीं की, कोई ऐसा हैंड रेज करे। कोई है ऐसा जिसने आज तक नहीं किया और वो करवाना चाहता है? मुश्किल काम नहीं है, सब आप जैसे लोग हैं जो करवा रहे हैं। जी सादिया अंदलीप, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप आंसर कीजिएगा, ठीक है। ओके। हल अलैहि दैन, मा अलैहा दैन, हाँ अलैहि दैन। अच्छा एक चीज मैं आपको सॉरी बताना भूल गई, दैन का जो लफ्ज है इसका मतलब है कर्ज, ठीक है। और कर्ज क्योंकि अच्छी चीज नहीं है तो इसलिए ये दैन है, दीन नहीं है, इसको ध्यान में रखना है। दैन है, दैन का मतलब होता है कर्ज। जैसे हम लेन देन, देन कहते हैं ना, वो अक्सर आमतौर पर कह देते हैं लेन देन, लेकिन लेन देन नहीं, वो बेसिकली लेन देन होता है ना, ठीक है। देन होता है कर्ज, और क्योंकि कर्ज अच्छी चीज नहीं है इसलिए इसका जवाब हम नहीं में दे रहे हैं, ठीक है। हल अलैहिम दैन, मा अलैहिम दैन, हल अलैका दैन, मा अलैया दैन, हल अलैकुम दैन। मा अलैना दैन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर फातिमा, आप मुझे बताएंगी कि मैंने क्वेश्चन पूछा, जब पूछा हल अलैहि दैन तो उसका जवाब तो था नाअम अलैहि दैन, लेकिन जब मैंने पूछा हल अलैका दैन तो उसके जवाब में आया मा अलैया दैन। आप मुझे इसकी जी। रीजन बता सकती हैं? हल अलैका दैन, आपने मुझसे अपने बारे में पूछा तो आपने मुझसे मेरे बारे में पूछा तो माँ अलैया दैन, तो मैं अपने बारे में आपको जवाब दूंगी। जज़ाकल्लाह सिस्टर, वेरी गुड। मैं सिर्फ यही देखना चाह रही थी कि आपको इस चीज की समझ आई है या नहीं। एक दो नए नाम भी नजर आ रहे हैं, इंशाल्लाह मैं अभी करवाती हूँ उनसे। हमने सीखा रब्बी ही से रब्बीहा जैसे था ऐसे ही बीही से बीहा, फी ही से फीहा, अलैहि से अलैहा, ठीक है। अब एक दफा ये वाला जो टेबल है, क्योंकि एक दो नए नाम नजर आ रहे हैं, उनसे मैं अगला टेबल करवाना चाह रही हूँ। ये बहुत मुख्तसर टेबल है तो ये जो पहले लोग करवा चुके हैं उन्हीं से करवा लेते हैं। सिस्टर सादिया आप करवाएं, सिस्टर सादिया आप करवा देंगे ये वाला टेबल। बीही, बीहा, फीही, फीहा, अलैहि, अलैहा। ये आप लोगों को समझ आ रही है ना, ये क्या है? बीही उस मर्द के लिए और बीहा उस औरत के लिए। बीहा उस औरत के लिए। जी जज़ाकल्लाह, ठीक है। अब अगला जो है टेबल, तैयब आप करवाएं बी वाला टेबल। ये दरमियान वाला? नहीं पहला वाला बी ही। अच्छा, बी ही इससे, बी हिम इन सब से, बी का आपसे, बी मुझसे, बी कुम आप सबसे, बिना हम सबसे, हमसे। जज़ाकल्लाह बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से। मुश्किल काम नहीं है, आज दो तीन लोग नए नजर आ रहे हैं मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी खुशी की बात है। अमाद आप फी वाला टेबल करवाएं। फी, फीही, फीहिम, फीका, फीहा, फीया, फीकम, फीकुम, फीना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर रेहाना एक दफा आप फी वाला टेबल तर्जुमे के साथ करवा दें।
जी फी ही इसमें, फी हिम इन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में। जी हम सब में। सिस्टर आसिया फी आप हाँ उस औरत में। जी सिस्टर जी फी हा उस औरत में। जी फी हा, ये सबसे आखिर में फिर औरत के बारे में भी बताना जी होता है असल में ना जितने भी ये टेबल। पहले जो स्लाइड्स आती थी उनमें साथ ही लिखा होता था। अब आई डोंट नो इस दफा उन्होंने क्यों इस तरह से किया है कि एंड पे लिखा नहीं हुआ, वरना पहले साथ ही होता था। मैं इसका चेक करती हूँ नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह, कोशिश करती हूँ साथ ही हो, वरना पहले साथ ही होता था, अभी उन्होंने अलग किया। जी जी ठीक सिस्टर है, आसिया आप जज़ाकल्लाह। अला का टेबल करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलैहि इस पर, अलैहिम इन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर। ये गलत नहीं है मैडम? जी बिल्कुल, मैंने यही देख रही थी कि आपने नोट किया कि जी बिल्कुल, अलैया जो है वो मुझ पर और अलैना और अलैना हम सब पर है। ये जज़ाकल्लाह। मिस्टेक। जी ये मिस्टेक हुई थी, मैं इसको करवाती हूँ एडिट ना। और अलैहा आ जाएगा उस औरत पर। जी अब सिस्टर फातिमा आप एक दफा ये पूरा टेबल जो तीनों हैं ये करवा दें जल्दी जल्दी। जी बिही इससे, बिहिम इन सब से, बिका आप से, बी मुझ से, बिकुम आप सब से, बिना हम सब से, बिहा उस औरत से। फी ही इसमें, फी हिम इन सब में, फी का आप में, फी या मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फी हा उस औरत में। अलैहि इस पर, अलैहिम इन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर, अलैहा उस औरत पर। जज़ाकल्लाह सिस्टर, वेरी गुड। अलैया भी गलत है मेरा ख्याल है। जी अलैया और अलैना ही है ना, हाँ इस उल्ट लिखा हुआ है। अब आप देखें कि हमने 3 नए अल्फाज थे हमारे पास, सिर्फ बी, फी और अला, लेकिन उनसे हमने कितने अल्फाज कुरान पाक वाले सीख लिए? 3617। कितनी मेरा ख्याल है कि ये बहुत प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट है, इतनी जल्दी हमने ये सीख ली। ये आपका एक छोटा सा टेस्ट है, बारी बारी माइक ऑन करके बोलते जाए बी हिम, पहले खुद से इशारा करें और फिर आंसर करें बी हिम। खुद ही हैंड रेज करने के लिए माइक ऑन करके कोई भी आंसर दे दे, बी हिम। इनसे, इन सब से, इन सब से, इन सब बिल्कुल से। ठीक। फी कुम, तुम फी सब कुम, में, तुम सब सब से, में या बिल्कुल आप सब सब में, जी बिल्कुल सही। अलैहि, उस आप पर, सब पर, उस पर उस या पर, उन उस ये है उन ना सब फी पर, पर? उस पर, उस पर। जी बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। चलें जी, आज का नुक्ता तालीम, आज का नुक्ता तालीम बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो सारे नुक्ता तालीम बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये आप ना सिर्फ इस कोर्स के लिए बल्कि आइंदा भी आपको बहुत ज्यादा हेल्प आउट करेगा। सबसे पहली बात, आप जो भी याद करेंगे वो आपको भूल जाएगा। ये नहीं है कि आपने एक चीज याद कर ली वो आपको जिंदगी में कभी नहीं भूले, ऐसा पॉसिबल ही नहीं, आप जरूर उसको भूल जाएंगे। इसलिए आपको उसको रिवाइज करने की, दोहराने की जरूरत है, ठीक है। अब दोहराने का तरीकाकार वो भी हम देख लेते हैं। दोहराना बहुत जरूरी है, मगर दोहराने का तरीका जानना उससे ज्यादा जरूरी है। अगर आप 100 बातें सीखते हैं एक टाइम पे, अगर आपने जैसे आज बैठे बैठे यहाँ पे 100 बातें सीख ली हैं, तो 1 घंटे बाद आप 70% बातें भूल जाएंगे। 100 में से 70 बातें आप भूल जाएंगे और सिर्फ 30 बातें आपको याद रहेंगी। ये आप प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं, ठीक है। और अगर आप 1 घंटा बाद उन चीजों को दोहरा लेंगे तो वो 1 दिन तक याद रहेगा। लेकिन 1 दिन बाद आप फिर 70% भूल जाएंगे। अब उसके लिए आपने क्या करना है कि 1 दिन बाद आप दोबारा दोहरा लें, यानी आपने जो अभी पढ़ा है वो 1 घंटे बाद दोहरा लें, और 1 घंटा के बाद आप अगले दिन फिर उसी टाइम पे या उससे किसी टाइम पहले आप 24 घंटों में से किसी भी एक दफा दोहरा लें, तो वो आपके जहन में 1 हफ्ता तक महफूज रहेगा। लेकिन 1 हफ्ते बाद उसमें से 70% आप भूल जाएंगे। अब अगर आप 1 हफ्ता बाद उसको दोहराएंगे तो 1 महीने तक आपको वो याद रहेगा, और उसके बाद आप फिर 70% भूल जाएंगे। आप 1 महीने बाद फिर दोहरा लें, उससे आप 6 महीने तक उस बात को याद रखेंगे, यानी 1 1 महीने बाद दोहराते जाएं, और 6 महीने बाद फिर आप दोबारा उसको दोहरा लें।
اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نہ بھولیں تو دہرائیے، 1 گھنٹہ بعد، 1 دن بعد، 1 ہفتہ بعد، 1 مہینہ بعد، 6 مہینے بعد۔ ہمارا جو کورس ڈیزائن کیا جاتا ہے اس میں ہم کوشش یہ کرتے ہیں، سم ٹائمز آگے پیچھے ہو جاتا ہے، لیکن کوشش یہ کرتے ہیں کہ جو PDF سلائیڈز ہیں وہ ہم فوراً شیئر کر دیں ود ان 1 آور، تاکہ آپ اس کو 1 گھنٹے کے بعد دہرا سکیں، 1 گھنٹے کے اندر۔ ریکارڈنگ 1 دن کے اندر اندر شیئر کر دی جاتی ہے، اگر تو فوری سیٹنگ ہو جائے تو فوری، مطلب جتنی جیسی سیٹنگ ہوتی ہے، اگر زیادہ لیٹ ہو جائے تو اگلے دن ہم شیئر کر دیتے ہیں۔ اس کو آپ دیکھ لیں گے تو 1 دن بعد آپ کی ریویژن ہو جائے گی۔ ہوم ورک 1 ویک میں 1 ہوم ورک آتا ہے، یعنی 2 لیسنز کا اکٹھا ہوم ورک آتا ہے۔ جب وہ ہوم ورک آئے گا، آپ ہوم ورک کریں گے تو وہ آپ کی ریویژن اس ویک کے دوران ہو جائے گی۔ 1 مہینے بعد یعنی آپ اس کو مڈ کوئز، 1 مہینہ تو نہیں، آلموسٹ 1.5 مہینہ ہوتا ہے، جس کے بعد آپ کوئز، مڈ کوئز کے لیے تیاری کرتے ہیں تو آپ کی پھر ریویژن ہو جاتی ہے۔ اور 6 مہینے بعد، اب اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ 6 مہینے بعد طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ اس کورس کو دوبارہ سے کر لیں، مطلب 1 دفعہ آپ نے کر لیا، آپ دوبارہ سے کر لیں، اور آپ یقین کریں جب آپ 1 دفعہ پوری اپنے دل سے کریں گے تو دوبارہ آپ کا کرنے کو خود بخود دل چاہے گا کہ آپ اس کو بار بار کریں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ چیزیں آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں۔ کمپلسری نہیں ہے، صرف آپ کو ایز اے سجیشن بتا رہی ہوں یہ چیزیں یاد رکھنے کے لیے۔ اب ہم اتنی محنت کر رہے ہیں، ہفتے میں 2 دن ہم کلاس لے رہے ہیں اپنی باقی ایکٹیویٹیز چھوڑ کے، تو ایٹ لیسٹ ہمیں اتنی کوشش تو کرنی چاہیے کہ ہمیں یہ چیزیں یاد رہیں۔ تو اس کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اب آگے آپ لوگوں کی چوائس ہے جیسے آپ اس کو کرنا چاہیں۔ الحمدللہ ہم نے سبق نمبر 6 کے اختتام پر 63 الفاظ سیکھ لیے ہیں، جو قرآن میں 23,267 بار آئے ہیں۔ اور آپ یہ سمجھیں کہ ہمارا جو سیل ہے وہ جتنا ہم نے چارج کرنا ہے 41,000 کرنا ہے نا، تو 50% سے ابو ہو چکا ہے۔ اس بات پہ خوشی محسوس کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، اور اپنے آپ کے لیے یہ پھول ایکسپٹ کریں کہ یہ آپ کے لیے پھول ہے کہ آپ نے الحمدللہ یہ ٹارگٹ اچیو کر لیا۔ اچھا، یہ ٹارگٹ صرف کہنے کی حد تک نہیں ہونا چاہیے، جیسے کہ میں نے آپ کو پچھلے یا اس سے پچھلے لیسن میں کہا تھا، جو الفاظ آپ سیکھتے ہیں نا ان الفاظ کو آپ قرآن پاک میں ڈھونڈیے، آپ کو خود سمجھ آ جائے گی کہ آپ واقعی اتنے الفاظ سیکھ چکے، اور اس میں بہت زیادہ خوشی محسوس کریں گے۔ دن میں کوئی بھی ایک ٹائم نکال کے 5 منٹ کے لیے آپ قرآن پاک کے کہیں سے بھی کھول لیں، اور جو الفاظ آپ نے اس دن یاد کیے ہیں، اس دن آپ نے سیکھے ہیں، وہ آپ اس میں سے ڈھونڈیں۔ اسپیشلی جو ہمارے گرامر والے پارٹس وہ ہوتے ہیں، وہ تو بار بار آ رہے ہوتے ہیں نا، ویسے تو قرآن پارٹ والے بھی ہوتے ہیں، لیکن گرامر والے تو سارے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو بار بار آ رہے ہیں۔ اور اس کو ایک ایکٹیویٹی گیم کی طرح لیں، آپ انجوائے بھی کریں گے۔ 7 ہوم ورک کریں، 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے، 5 منٹ حافظ سے، ہم میں سے ہر کوئی کرتا ہے، لیکن اب آپ اس پوائنٹ آف ویو سے کریں کہ آپ نے سیکھنا ہے۔ 2 پڑھنے کے، کتاب اور پاکٹ بک یا جو ہے شیٹ، اس سے کورس کا لفظی ترجمہ سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا، اپنے ایسے ساتھی بنائیں جو اس کورس میں شامل ہیں یا جو ایک کورس کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں۔ آپ یقین کریں آپ کو واقعی مزہ آئے گا۔ میں آج بھی کسی سے بات کر رہی تھی کلاس سے پہلے، میں ان کو یہی بتا رہی تھی، میرا اور ان کا کوئی تعلق نہیں ہے سوائے اس کورس کے۔ وہ اس کورس کے تھرو میرے ساتھ ان کا لنک ہوا، وہ کراچی میں ہے اور میں ملتان میں ہوں، ہمارا آپس میں کوئی بلڈ ریلیشن نہیں، کوئی رابطہ نہیں، لیکن بہت فائدہ ہوتا ہے ان کو بھی اور مجھے بھی۔ تو اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں۔ ہم بہت سے دوست بناتے ہیں آج تک، آج اللہ کے لیے دوست بنائیں۔ نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کریں، ان کے معنی پہ غور کریں، اور الحمدللہ شکر ادا کریں آپ منتخب ہیں، اور یہ انتخاب اللہ نے کیا ہے قرآن کو سیکھنے کے لیے۔ اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں۔ ربی زدنی علما، اے رب قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کر۔ الفاظ معنی کی شیٹ، بار بار میں آپ کو کہتی ہوں جتنا آپ اس شیٹ کو دہرائیں گے اتنے آپ کی الفاظ آپ کو کلیئر ہوتے جائیں گے اور پختہ یاد ہوتے جائیں گے۔ ٹیچر بنیے، آپ نے اس سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا آسان ہے۔ یہ 6 اسباق میں کہہ رہی ہوں، انشاءاللہ تعالی 2 یا 3 اسباق کے بعد میں آپ سے پوچھوں گی تو آپ اس کا جواب مجھے ہاں میں دیں گے، تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے۔ ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ تعالی۔
آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔